یہ वकार साहब बड़ा अहम सवाल है, बहुत अहम, और इसको अभी तक लोग समझ नहीं रहे। मैं 2 मिनट में इंशाल्लाह आपको समझाऊंगा तो आप खुद मानेंगे कि मेरी बात दुरुस्त है कि ये बल्ले का निशान पार्टी का नहीं है, सिर्फ ये वोटर का है। तो वोट को अगर इज्जत देनी है तो ये वैसे ही मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल इसको बहाल कर देगी। उनका मौकफ ये है कि एक दफा इलेक्शन करा दो, जैसे भी करा दो, तो ये IMF मान जाएगी, चाहे जितना भी झोलू फेर लो जो कुछ। बस एक दादी साहब तो बड़े गलत वक्त पे छुट्टी पे गए हैं, उनको इस वक्त छुट्टी नहीं लेनी चाहिए थी, मार्च के पहले हफ्ते से ले लेते, बहुत बेहतर मौसम भी होता, जहाँ भी जाना चाहते थे वहाँ भी। अच्छा इजलास साहब बताइएगा, इस वक्त इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए जा रहे हैं और जिस तरह कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं और जो माहौल बनाया जा रहा है, इस पर क्या कहेंगे? ऐसा तो कभी सोचा भी नहीं था, कि सोच में भी नहीं आया था कि कभी ऐसा दिन भी देखने में आएगा। नई सी नई इख्तराएं इस हुकूमत ने इजाद की है, और वो इख्तराएं क्या है कि एक खातून या मर्द वो रिहा होता है, वो अदालत से उसको जमानत पे रिहा करती है या उसको सेटिसाइड करती है उसके ऑर्डर को, और वो जेल से निकलता है, फिर पकड़ लेते हैं, फिर वो अदालत उसको रिहा करती है, फिर एक और मुकदमे में पकड़ लेते हैं। 10-10, 12-12 मरतबा ये किया गया है, और आखिर वो थक हार के जेल में ही बैठ रहे हैं। जिस तरह यास्मीन, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा, जी राशिद साहबा, वो अब यकीनन उनको किसी केस में, किसी मुकदमे में उनको बेल इनकार, जमानत से इनकार नहीं हो सकता, और वो क्या करें, वो करती हैं, फिर उसको अगले दिन मुकदमे में डाल देते हैं, और बेगुनाह जो साल बाद मुकदमा हो रहा हो या 6 महीने बाद वकूए के, तो उसमें नामजद भी ना हो, उसमें डाल दिया, तो ये वो फैलाते जाते हैं। ये पहले कभी नहीं देखा था, ये कभी नहीं हुआ। ना ये हुआ है कि आप कभी जो कैंडिडेट है वो जाना चाह रहा है अपने पेपर फाइल करने के लिए, तो या तो कैंडिडेट को ही उठा लिया, या उससे पेपर जो उसने फाइनल बनाए हुए हैं उसमें ओरिजिनल भी होंगे, वो सारा दस्ता उससे छीन के और भाग गए, फरार हो गए चोरों की तरह। ये हुकूमतों का काम तो नहीं है, कभी नहीं था, ना सुना था, ना सोचा ही नहीं था, सोच से बियॉन्ड इमेजिनेशन था। सर, निगरान गवर्नमेंट जो होती है वो तो इलेक्शन करवाने के लिए आती है, उसका काम होता है इलेक्शन करवाना, मगर यहाँ पे निगरान गवर्नमेंट ये कर रही है या इसके पीछे कोई और गवर्नमेंट है, दूसरे लोग हैं, चल क्या रहा है इस वक्त? एक तो पीछे बिल्कुल साफ चेहरा जाहिर है ना, और निगरान हुकूमत, ये बात बिल्कुल आप ठीक कह गए, उसका काम है इलेक्शन कराना, उसका ये काम नहीं है कि इलेक्शन को सबवर्ट कराना, ये सबवर्ट कर रहे हैं। और एक चेहरा तो पीछे है, वो मियां नवाज शरीफ का है और मुस्लिम लीग नवाज का है। एक दूसरा चेहरा भी होगा पीछे, जिसका जो चेहरा नजर नहीं आता, जिस तरह मियां नवाज शरीफ ने कहा था अनदेखे हाथ, और अनदेखे हाथ, और एक और भी इसी तरह की इस्तरा उन्होंने फरमाई थी जब वो वापस आए थे, मुझे क्यों निकाला कहते हुए, और वोट को इज्जत दो कहते हुए। अब ये वोट को अच्छी इज्जत मिल रही है। बहरहाल सर, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात का जो सरबराह है उसे अब साबिक सरबराह कर दिया गया है, इमरान खान, वो गिरफ्तार है। बल्ले का निशान था उसकी पार्टी का, उसे छीनने की कोशिश की जा रही है। बतौर एक लीगल एडवाइजर आप क्या कहेंगे कि अगर बल्ले का निशान छीन लिया जाता है या इस तरह की हथकंडे इस्तेमाल किए जाते हैं तो फर्क क्या पड़ेगा, आगे क्या वे फॉरवर्ड होगा इसका? ये वकार साहब बड़ा अहम सवाल है, बहुत अहम, और इसको अभी तक लोग समझ नहीं रहे। मैं 2 मिनट में इंशाल्लाह आपको समझाऊंगा तो आप खुद मानेंगे कि मेरी बात दुरुस्त है कि ये बल्ले का निशान पार्टी का नहीं है, सिर्फ ये वोटर का है। जिसके वोटर ने, जिसने शनाख्त अपने उम्मीदवार की करनी है, उस निशान के जरिए वो अनपढ़ है, पढ़ नहीं सकता, लेकिन वोटर है और पाकिस्तानी है, पाकिस्तान का शहरी है, वोट उसका हक है, बुनियादी हक है। अब ये निशानों की जरूरत इसलिए पड़ती है बड़े सगीर में, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे हिंदुस्तान हो, चाहे पाकिस्तान हो, कि अक्सरियत वोटरों की या अक्सर वोटर जो है वो पढ़ लिख नहीं सकते। वो अगर 15 नाम है बैलेट बॉक्स पे, वो अपने जिसको वोट डालना चाहते हैं उसको वो पहचान नहीं सकते कौन सा नाम है, तो वो ये निशान दिए जाते हैं। ये यूरोप में, अमेरिका में या बर्तानिया में इसकी जरूरत नहीं है, हमारे यहाँ ये जरूरत पड़ती है क्योंकि उन्होंने निशान, अपना वोट डालना है अपने निशान पर,
اور وہ ان کا امیدوار ہے. اب اس سے اب یہ ملکیت صرف پارٹی کی نہیں ہے کہ پارٹی کا نشان چھین لیا گیا. ہر اس ووٹر جو پارٹی مذکورہ کو ووٹ ڈالنا چاہتا ہے یہ اس کا نشان ہے. اب پیپلز پارٹی کو ووٹ ڈالنے والا ہر ایک اس کا تیر کا نشان اس کا نشان ہے. شیر کا نشان اس شیر کے ووٹر کا ہے. جی. اب یہ کروڑوں میں لوگ ہیں جن کو اپنے ایک یک جنبش قلم ان کو ڈس انفرینچائز کر دیا, یعنی ان کے ووٹ کا حق ان سے لے لیا, چھین لیا. اب اگر ووٹ کا حق چھین لے تو ووٹ اس کو نہ ووٹر کا اکاؤنٹ نہیں ہو سکتا, اس کا ووٹ کا سمجھے لسٹ سے نام ہی نکل. اگر لسٹ سے نام نکالنا ہو ویسے آپ نے تو کم از کم 1.5 سال لگے گا یہ کرتے ہوئے, کیونکہ ووٹر جس کا نام آپ فہرست سے نکلوانا چاہتے ہیں کہ یہ جعلی ووٹ بنا ہوا ہے یا یہ صحیح ووٹ نہیں ہے یا یہ یہاں سے نقل مکانی کر گیا دوسرے صوبے میں چلا گیا وہاں بھی اس کا ووٹ رکھا ہوا ہے, تو یہ سب کی پوری شہادتیں پیش ہوتی ہیں ووٹ کو ایک کو کینسل کرنے کے لیے. اور ووٹر کا حق ہے کہ اس کو سنا جائے, اس کو پارٹی بنایا جائے, فریق بنایا جائے اس پروسیڈنگ میں, تب جا کے ووٹر کا نام لسٹ سے نکالا جا سکتا ہے. یہ انہوں نے یک جنبش قلم کروڑا بندوں کو, پاکستانیوں کو, پاکستان کے شہریوں کو اس بنیادی حق سے محروم کیا. یہ نہیں ہو سکتا, اور یہ انشاءاللہ میرا خیال ہے جس پارٹی کے خلاف بھی ہو یہ supremacy of the constitution and the non-violability of the oath of the symbol, یہ جو بھی اس بنا پر چھینے گئے ہیں نشان وہ واپس بیلٹ پیپر پہ آ جائیں گے. اس بات کا احساس ہی نہیں کیا الیکشن کمیشن کے 5 جو زوما وہاں بیٹھے ہوئے کہ یہ صرف پارٹی کو نقصان نہیں پہنچا رہے, یہ حق چھین رہے ہیں ووٹر سے. ٹھیک ہے, تو اتزار صاحب یہ الیکشن کمیشن کا آپ ذکر کر رہے ہیں, یہ ساری جو بھی گفلا ہو رہا ہے, الیکشن کمیشن اسٹیٹ کا ہے, وہ الیکشن کروانے کے لیے ہے یا پھر کسی سیاسی جماعت کی اسسٹنٹس کے لیے بنایا گیا ہے؟ الیکشن کمشنر تو جو ہے اس کو تو 20 مرتبہ میں کہہ چکا ہوں کہ آپ یہ جرم سارے میں آپ کا کلیدی حصہ ہے. یہ جو اب نامینیشن پیپر چھینے جا رہے ہیں ان کا اس کو نوٹس لینا چاہیے تھا. اس کو ڈائریکشن جس جگہ ہوا ہے اس جگہ کے ریٹرننگ افسر کو بلانا طلب کرنا چاہیے. اس کو ایک بندے سے بھی اگر چھین لیا, اب وہ بیگم پرویز لائی کو جس طرح وہ کاغذ چھیننے کی کوشش کر رہا ہے بندہ, اب یہ آپ کے کیمرے پہ بھی محفوظ ہوا ہے. اب یہ اس چیز کو آپ برداشت کریں گے, اور یہ مطلب ہے اس طرح تو الیکشن کو آپ خود سبورٹ کر رہے ہیں. صحیح ہے. اچھا اعزاز صاحب بتائیے گا کہ آپ سیاسی جتنی بھی سرگرمیاں ہوتی ہیں انہیں بھی نظر سے رکھتے ہیں, زیر نظر رکھتے ہیں. فیصل واڈا صاحب اور آصف زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی اور کہا جا رہا ہے کہ یہ ملاقات اگلے دنوں میں کچھ تبدیلیاں ہوں گی, ان کا پیش خیمہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی ملاقاتوں کی حیثیت ہوتی ہے؟ نہیں, حیثیت تو ہوتی ہوگی, ضرور ہوتی ہوگی. مجھے نہیں معلوم فیصل واڈا صاحب کس کی نمائندگی کر رہے ہیں, صرف اپنی یا کسی اور گروہ کی بھی یا گروپ کی یا سیاست کی یا کسی اور ادارے کی, یہ مجھے نہیں معلوم. وہ بڑے عرصے سے ٹیلی ویژن کے ایک سٹار بیٹسمین رہے ہیں میڈیا کے, پر آصف صاحب کے ساتھ ان کی جو بات چیت ہوئی ہوگی میرا خیال ہے پرائیویٹ ہی ہوگی, پرائیویٹ ہی رکھیں گے. میں اس پہ نہیں کچھ قیاس آرائی کر سکا کہ کیا ہوگا. اچھا اعزاز صاحب آخر میں یہ بتا دیں کہ آپ اور لطیف کھوسہ صاحب چونکہ پاکستان تحریک انصاف کی لیگل معاملات میں بہت زیادہ حمایت کرتے تھے, لطیف کھوسہ صاحب تو باضابطہ طور پر پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو چکے ہیں, تو آپ کا بھی کوئی ارادہ ہے یا کوئی چانس ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ باضابطہ طور پر شمولیت کے؟ نہیں, میں آپ کو ایک چیز عرض کر دوں, جی میں ان کی کوئی لیگل ٹیم میں نہیں حصہ ہونا تھا. میں ایز اے کامنٹیٹر اور این انٹرپریٹر آف لاز اینڈ کانسٹیٹیوشن, مجھے جو سوال یا تو میرے ذہن میں بڑا اجاگر ہو کے آتا تھا یا کوئی آپ جیسا مہربان مجھ سے پوچھ لیتا تھا آن دی ریکارڈ, تو میں جو اپنی ایماندارانہ اور صحیح تشریح قانون کی سمجھتا تھا وہ کرتا تھا. اب وہ اکثر لوگوں کو پسند نہیں بھی آتی تھی جو
خاص کر انتظامیہ کو, ایڈمنسٹریشن کو. ایسی باتیں ہیں. اب سائفر ہے, سائفر کو میں نے کہا صفر, اب سپریم کورٹ نے بھی کہہ دیا ہے صفر ہے. اور میں نے ثابت کیا, میں نے تو دلیل سے کہتا تھا کہ کیوں صفر میں کہہ رہا ہوں, اور وہ اس وقت ریلیونٹ نہیں ہے. پر وہ اسی طرح ملٹری کورٹس کا میں کہتا تھا کہ یہ ملٹری کورٹس جو ہے یہ آئین کے خلاف ہے, اور اس کی وجوہات بتاتا تھا. وہ ساری کی ساری ابھی تک جو کنسیڈرڈ اوپینین ہے وہ تو 5 ججز کی یونینیمس اوپینین ہے پہلی, اور دوسرے بینچ کی 6 میں سے 5 ججز کی. یعنی یہ ہوا کہ 6 ججز نے میری انٹرپریٹیشن کو تسلیم کیا ہے, اور 5 ججز سپریم کورٹ کے اس کے مخالف ان کا بھی ہوا. اور بہرحال میں نہیں یہ پارٹی دیکھ کے نہیں کرتا تھا. جو اگر قانون ہے, آئین ہے, آئین اگر 90 دن کہہ رہا ہے تو میں اپنے پارٹی کے انٹرسٹ میں اس کو 95 یا 96 یا 100 دن تو نہیں کر سکتا. جو آئین جہاں فل ایکسپریس ہے وہاں میں یہ کہا کرتا تھا. اچھا اطلاع صاحب, الیکشن کی طرف رخ کیا گیا ہے, کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں, دوسری طرف یہ راگ لاپا جا رہا ہے فری اینڈ فیئر الیکشن کا. تو بتائیے گا انٹرنیشنل کمیونٹی, چونکہ ہمارے پیچھے اب انٹرنیشنل طاقتیں ہیں, پاکستان کی معاشی حالت آپ کے سامنے ہے, IMF کے ساتھ ہماری ڈیل نہیں ہے, اگر ہمارے فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوں گے جو کہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے, تو پھر کیا آگے لائے عمل ہوگا, کیسے پاکستان سروائیو کرے گا, کیسے ہم دنیا کو منہ دکھائیں گے؟ ہماری جو حکومت ہے وہ یا نان حکومت ہے, وہ میرا خیال ہے اس بیانیے میں یقین رکھتی ہے. ان کا موقف یہ ہے کہ ایک دفعہ الیکشن کرا دو, جیسے بھی کرا دو, تو یہ IMF مان جائے گی, چاہے جتنا بھی جھولو پھیر لو. جو کچھ بات ایک کلوک آف الیکشن ہونا چاہیے, ایک اس طرح لگے کہ جیسے الیکشن ہوا ہے, اور ہم سرٹیفکیٹ دے دیں گے گورنمنٹ والے کہ الیکشن ہوا, یہ نتیجہ ہے, اور IMF اور یہ سارے ادارے اس کو تسلیم کر لیں گے. اعتراض صاحب, جنرل ایوب صاحب کے دور میں بھی سنا گیا کہ ریفرینڈم کروایا گیا یا الیکشن کروایا گیا, اور جس طرح کے نتائج سامنے آئے, دیگر ڈکٹیٹروں نے بھی اپنی اپنی اما پر الیکشن کروائے اور خود ہی الیکشن جیتتے رہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو عمدہ الیکشن ہے جو فروری 8 کو ہونے جا رہا ہے, یہ بھی اسی طرز کا ہوگا کہ اس میں بھی وہی نوعیت ہوگی, اسی طرح سے مینج کیا جائے گا؟ ابھی تک تو جتنے مرحلے سے گزرے ہیں, جتنے بھی مرحلے سے ہم گزرے, ان میں یہی نظر آتا ہے کہ وہ اسی طرح کا ہوگا. جو الیکشن جن کے نتائج کو قبول نہیں کیا گیا, وہ ویسا ہی ایک بالکل متنازع الیکشن, بلکہ نان الیکشن ہو جائے گا, سلیکشن ہی ہو جائے گا. ٹھیک. تو سر, ایک طرف کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں, لوگوں کو کاغذات جمع نہیں کروانے دیے جا رہے ہیں, دوسری جانب اگر آپ کے بلے کے نشان کے پیچھے زور ڈالا جا رہا ہے, یہ ساری چیزیں اگر سامنے آتی ہیں تو پھر جو وہ لوگ ہیں, جو ROs ہیں, جو 3 MPO کے آرڈرز جاری کرتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے تحفظات بھی ہیں, تو یہ سارے لوگ الیکشن جب کروائیں گے تو یہ چیز کیسے ہضم ہوگی؟ کسی کو نہیں ہوگی سر. سر ہونی نہیں چاہیے ہضم. آج جو ROs نے کیا ہے کہ ان کئی 1-2 تو وہ خاتون جو غالباً گجرات کی ہیں, جی, وہ دروازہ ہی بند کر کے وہ اپنے گھر سے ہی نہیں آئیں دفتر, اور ریسیو کرتی رہی ہیں وہ نامینیشن پیپر کسی اور مقام پہ, اور جو کسی ایک جماعت کا ناپسندیدہ جماعت کا آیا اس کے مسترد کرتی رہی, یا اس کے لیے ہی نہیں. انہوں نے گجرات کے DC نے ایک صاحب کو کہا کہ بڑے معتبر صاحب کہ وہ آپ آج نہ آئے, آج تو یہاں ہر طرف بھیڑ ہے اور میرا دفتر ہی سیل ہوا ہے, اور وہ پولیس وغیرہ نے سیل کیا ہوا تھا. تو یہ اس طرح تو یہ نہیں چلے گا. یہ بالکل اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچائیں گے اور ملک اور قوم کو بھی نقصان پہنچائیں گے, اور الیکشن فیئر اینڈ فری الیکشن میں یقین لوگوں کا اٹھ جائے گا. تو سر, اگر سرزمین پر اتنی ناانصافی ہے, سرزمین پاک وطن پر اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے, تو ہمارے چیف جسٹس, ہماری عدلیہ, ہمارے وہ 100 ووٹوں کیوں نہیں لے رہے, ہمارے قاضی صاحب کہاں پر چلے گئے ہیں؟ یہ ساری چیزیں ڈس اپوائنٹ کرتی ہیں سر. قاضی صاحب تو بڑے غلط وقت پہ چھٹی پہ گئے ہیں, ان کو اس وقت چھٹی نہیں لینی چاہیے تھی. اپنی ہالیڈیز وہ جب چاہیں لے سکتے ہیں ہالیڈیز, وہ خود مختار ہے. وہ مارچ کے پہلے ہفتے سے لے لیتے, بہت بہتر موسم بھی ہوتا, جہاں بھی جانا چاہتے تھے وہاں بھی. پر بہرحال اب کیا جا سکتا ہے, وہ اس وقت نہیں ہے.
तो अगर हमारे चीफ जस्टिस नहीं होंगे काजी फाजिल साहब, तो इसका मतलब है कि जंगल का कानून होगा फिर मुल्क में। नहीं, बाकी जज भी हैं, पर फिर बाकी जज इतना सर बोल कोई नहीं रहा ना, अदलिया से कोई जजेस कोई सोमोटो नहीं ले रहे, कोई आंखें नहीं दिखा रहा इनको। बगा साहब एक चीज बताऊं, मुझे जरा जाना है, एक चीज अर्ज कर दूं कि ये बल्ले का निशान तो निशान सिर्फ पार्टी का नहीं है, ये निशान हर उस वोटर को है जो उस पार्टी को वोट देना चाहता है लेकिन अनपढ़ है, नाम नहीं पढ़ सकता, उसकी हिदायत और उसकी रहनुमाई ये निशान करता है। तो उसके वोट को आप मजरूह नहीं कर सकते। तो वोट को अगर इज्जत देनी है तो ये वैसे ही मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल इसको बहाल कर देगी, ये इस निशान को, बहुत जो बल्ले का निशान। जी जी, एजाज साहब आपके कीमती वक्त का, आपकी राय का, आपके तजज़िये का बहुत शुक्रिया सर, जज़ाक। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaset.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaset.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।